नई उम्मीदों नई ख्वाहिशात के साथ 2026 को खुशामदीद। साल नौ का पहला सूरज नई उम्मीदों नई उमंगों के साथ तुलू। नए साल के आगाज पर मुल्क भर में हर तरफ जश्न का समा। साल नौ को वेलकम करने के लिए शहर शहर नगर नगर जबरदस्त जश्न। कराची से खैबर बोलान से बल्तिस्तान तक रंग रोशनी का सैलाब उमड़ आया। कहीं चिरागा तो कहीं जबरदस्त आतिशबाजी से आसमान रंगी। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के F9 पार्क में शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा। कराची में सी व्यू, पोर्ट ग्रैंड, बाग इब्ने कासिम पर नए साल का जश्न। मनचले सड़कों पर निकल आए, खूब हल्ला गुल्ला, नाच गाना। सखर के लैंसडाउन पुल पर आतिशबाजी। लाहौर में नए साल का इस्तकबाल, लिबर्टी मार्केट पर आतिशबाजी। मुल्तान में घंटाघर, हयाताबाद, पेशावर में शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा। कोयटा समेत कई शहरों में साल नौ को जोश जज्बे के साथ खुशामदीद कहा गया। तमाम अहले वतन को ARY फैमिली की जानिब से नया साल बहुत मुबारक। दुआ है वतन अजीज और तमाम पाकिस्तानियों के लिए ये साल खुशकिस्मत साबित हो। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की साल नौ पर मुबारकबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने पैगाम में कहा, पाकिस्तान के निगहबान होने की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियों की तजदीद करना होगी। पाकिस्तान चैलेंजेस से महफूज नहीं, लेकिन हम बेबस भी नहीं। इत्तेहाद, इस्तेकामत, तख्लीकी सलाहियत, यकीन से मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं। वज़ीर आज़म ने पैगाम में कहा, खुदा करे नए साल का हर दिन खुशहाली की नवीद लेकर आए। 2025 का साल दिफाए वतन के एतबार से तारीख में सुनहरी हुरूफ में लिखा जाएगा। कौम बहादुर अफवाज के साथ मिलकर दिफाए वतन के लिए सीसा पिलाई दीवार साबित होगी। सरहदों पर पाक फौज की मौजूदगी कौम के इत्मीनान और सलामती की जमानत। अगले महाजों पर तैनात जवानों का वतन से बेलौस मोहब्बत का इजहार। लाइन ऑफ कंट्रोल से फौजी जवानों का नए साल पर कौम के नाम पैगाम। कहा, शदीद सर्दी, बर्फानी मौसम और दुश्वार गुजार जोग्राफिया भी हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते। घरों से दूर बर्फ में मोर्चों पर वतन अजीज की हिफाजत को अपना अव्वलीन फर्ज समझते हैं। किसी भी दुश्मन को सरहद पार से मैली आंख से देखने की इजाजत नहीं दी जाएगी। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में नए साल पर हुकूमत का आवाम को तोहफा। पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल की कीमत में 10 रुपये 28 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 253 रुपये 17 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 8 रुपये 57 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 257 रुपये 8 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का इतलाक 12 बजते ही हो गया। नोटिफिकेशन जारी। खुशी की घड़ियां गम में बदलने लगी। साल नौ का जश्न। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में हवाई फायरिंग। खवातीन और बच्चों समेत 28 अफराद जख्मी। चनेसर गोट, आजम बस्ती, गोलीमार, कोरंगी नंबर 5, न्यू सब्जी मंडी, 5 स्टार चौरंगी, पाक कॉलोनी, बड़ा बोर्ड, गुलबहार में हवाई फायरिंग। पुलिस ने हवाई फायरिंग में मुलव्वस 59 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। नए साल पर पुलिस ने हवाई फायरिंग रोकने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल और हवाई फायरिंग करने वालों पर इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज करने का कहा था। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में नए साल का रंगारंग आगाज। चीन के शहर बीजिंग में नए साल का जश्न। कुआलालंपुर के पेट्रोनास ट्विन टावर्स पर शानदार आतिशबाजी। न्यूजीलैंड में भी शानदार आतिशबाजी और रंगारंग जश्न। ऑस्ट्रेलिया में नए साल की आमद पर सिडनी का हार्बर ब्रिज रोशनियों से जगमगा उठा। दिलकश गीतों से सिडनी हार्बर की फिजा गूंजती रही। जनूबी कोरिया के दारुल हुकूमत सियोल में 12 बजते ही 33 बार रिवायती घंटी बजाई गई। नए साल का जश्न। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में साल नौ का आगाज होते ही शानदार आतिशबाजी। यूनान के दारुल हुकूमत एथेंस में साल नौ का पुरजोश खैर मकदम। आतिशबाजी का मुजाहरा। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में भी साल नौ के आगाज पर शानदार जश्न। लंदन में नए साल के आगाज पर लंदन आय पर दिल फरेब आतिशबाजी। न्यूयॉर्क टाइम्स स्क्वायर पर भी गहमा गहमी उरूज पर रही। मुत्तहिदा अरब इमारात में साल नौ का जश्न। दुनिया की सबसे बुलंद इमारत बुर्ज खलीफा पर शानदार आतिशबाजी और लाइट शो। 2025 का इख्तिताम होते ही बुर्ज खलीफा नीले रंग से जगमगाया।
سال نو کے تاریخی استقبال کے لیے ہزاروں افراد کی برج خلیفہ آمد، دنیا بھر سے لاکھوں افراد کی آن لائن نشریات کے ذریعے جشن میں شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا رابطہ، علاقائی صورتحال اور موجودہ پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم کا امت مسلمہ کے درمیان اتحاد اور ہم آہنگی برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور۔ وزیر اعظم نے سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کی مکمل یکجہتی کا اظہار کیا، کہا بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے علاقائی امن و استحکام برقرار رکھنا ناگزیر ہے۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا آئندہ سال دورہ پاکستان کی خواہش کا اظہار۔ وزیر اعظم سے سعودی سفیر نواف بن سعید احمد المالکی کی ملاقات۔ وزیر اعظم دو طرفہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار۔ دیرینہ برادرانہ تعلقات کو مزید گہرا کرنے کے اپنے مضبوط عزم کا اعادہ کیا۔ بھارتی پراکسی عناصر بلوچستان میں بدامنی پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سیکورٹی فورسز دشمن کے تمام ناپاک عزائم کو سخت کارروائیوں سے ناکام بنائے گی۔ ذاتی اور سیاسی مفادات پر مبنی ایجنڈوں کو مسترد کرنا بلوچستان کے روشن مستقبل کے لیے ضروری ہے۔ پروپیگنڈے کے توڑ اور پائیدار ترقی میں سول سوسائٹی کا کردار انتہائی اہم ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منی کی 18ویں نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے گفتگو۔ چیف آف ڈیفنس فورسز نے کہا بلوچستان پاکستان کی خوشحالی، ترقی اور مستقبل میں ایک کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ وفاق اور صوبائی حکومتوں کے عوامی فلاحی اور ترقیاتی اقدامات قابل ستائش ہیں۔ نشست کا اختتام سوال اور جواب کے تفصیلی سیشن پر ہوا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منی نے شرکاء کے سوالات کے جوابات دیے۔ فیلڈ مارشل عاصم منی کا بلوچستان کے عوام کی حب الوطنی اور قربانیوں کو خراج عقیدت۔ سرد موسم میں کیا برف پگھلنے لگی؟ پاکستانی اسپیکر ایاز صادق اور بھارتی وزیر خارجہ کا مصافحہ۔ ایاز صادق اور جے شنکر نے ہاتھ ملایا۔ بھارتی وزیر خارجہ خود چل کر اسپیکر ایاز صادق کی نشست پر آئے۔ دونوں نے چند منٹ کی گفتگو کے دوران ایک دوسرے کی خیریت دریافت کی۔ خیر مقدمی کلمات کا بھی تبادلہ ہوا۔ دونوں کی ملاقات سابق بنگلہ دیشی وزیر اعظم خالدہ ضیاء کی رہائش گاہ پر ہوئی۔ اعلامیے کے مطابق جے شنکر نے اسپیکر قومی اسمبلی سے کہا کہ وہ ان کی شخصیت سے واقف ہیں۔ مارکہ حق میں فتح کے بعد پاک بھارت رہنماؤں کی یہ پہلی ملاقات ہے۔ پاک بھارت جنگ کے بعد بھارتی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں کو پاکستانی کھلاڑیوں سے ہاتھ ملانے سے منع کیا گیا تھا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر ڈاکٹر محمد یونس سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور سمیت دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ چیف ایڈوائزر بنگلہ دیش ڈاکٹر محمد یونس نے کہا پاکستان سے اپنے تعلقات کو غیر معمولی اہمیت دیتے ہیں۔ خطے میں امن و سلامتی کے لیے پاکستان کے کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تمام شعبوں میں مضبوط تعلقات کو فروغ دیں گے۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا پاکستان آپ کا دوسرا گھر ہے۔ اعلیٰ سطح کے روابط سے تعلقات مزید بہتر ہوں گے۔ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کی نماز جنازہ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر ادا کر دی گئی۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے پاکستان کی نمائندگی کی۔ اسپیکر ایاز صادق نے خالدہ ضیاء کے بیٹے اور بیٹی سے ملاقات کر کے والدہ کے انتقال پر تعزیت کی۔ پاکستان کو یمن میں تشدد کی نئی لہر پر گہری تشویش۔ یمن کی خود مختاری، وحدت اور علاقائی سالمیت کی مکمل حمایت کا اعلان۔ یمن میں کشیدگی کم کرنے کے لیے علاقائی کوششوں کا خیر مقدم۔ مسئلے کے حل کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری پر زور۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا پاکستان کسی بھی یمنی فریق کے یک طرفہ اقدامات کی سخت مخالفت کرتا ہے۔ یک طرفہ اقدامات سے صورتحال مزید بگڑ جائے گی۔ پاکستان سعودی عرب سے مکمل اظہار یکجہتی اور سلامتی کے عزم کا اعادہ کرتا ہے۔ Two years ago, when this government assumed office, the economy we inherited was confronting immense challenges, but we brought the country back on the track. It was time for an economic crusade. We took very difficult decisions. ہم نے معیشت کو دوبارہ درست سمت میں ڈال دیا۔ 2024 میں اقتدار سنبھالا تو چیلنجز کا بخوبی ادراک تھا۔ گزشتہ 2 سال میں پاکستان نے بہترین معاشی ترقی کی ہے۔
PIA اور فرسٹ ویمن بینک کی نجکاری کامیابی سے ہوئی. 2025 میں ٹیکس وصولیوں میں 26% اضافہ ہوا. عالمی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیوں نے معاشی استحکام کے لیے ہماری کوششوں کو سراہا. وزیر اعظم شہباز شریف کا اقتصادی گورننس اصلاحات کی تقریب سے خطاب. کہا FBR ڈیجیٹائزیشن کے پروگرام پر پہلی بار عملی طور پر کام ہوا. حکومت کے مشکل فیصلوں کے نتائج خود بول رہے ہیں. اپنے اہداف مکمل عزم کے ساتھ حاصل کریں گے. نواز شریف کے ساتھ ہونے والے ظلم کی قیمت پاکستانی قوم مدتوں ادا کرے گی. وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر بیان. لکھا اس زیادتی کے نتیجے میں جو حکومت لائے گی اس نے وطن اپنے عزیز کے ساتھ کھلواڑ کیا. سازش کرنے والوں نے ملک کو سالوں کے لیے غیر یقینی کیفیت سے دوچار کر دیا. ترقی روک دی. ایک بددیانت شخص کو قوم کی قسمت کا مالک بنا دیا. اس سازش کے ذمہ دار کو قیمت ادا کرنی پڑے گی. اللہ نے میرے قائد کو ہر بار سرخرو کیا. الحمدللہ آج بھائی وزیر اعظم ہے, بیٹی وزیر اعلیٰ ہے. بھیانک سازش کے ذمہ دار دنیا آخرت میں قیمت ادا کریں گے, عبرت کا نشان بنیں گے. بیرسٹر گوہر نے مذاکرات کے لیے کسی بھی قسم کے رابطے کی تردید کر دی. آن سکرین یا آف سکرین کوئی رابطہ نہیں ہوا. فی الحال حکومت سے رابطہ نہ کسی اور فریق سے. چیئرمین PTI کے ARY نے اس سے گفتگو. کہا بہت ہو گیا, اب حالات بہتری کی طرف جانے چاہیے. 3 سال PTI کے لیے مشکل رہے ہیں. 2025 میں جو امیدیں تھیں پوری نہ ہوئی. دعا ہے 2026 بانی PTI کی آزادی کا سال ہو. کیا اسمبلی کے گیٹ سے کوئی ان آتھورائزڈ پرسن اندر آ سکتا ہے؟ نہیں آ سکتا. میں یہاں پر ایک اور نئی نارم یہ نہیں چاہتا تھا. جس طریقے سے یہاں پر یہ ہلڑ بازی کی گئی, میں اس پر بڑا سخت ناراض ہوں. اسمبلی میں ایک اور نارم نہیں چاہتا تھا. پنجاب اسمبلی میں ہونے والی ہلڑ بازی پر شدید ناراض ہوں. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کہتے ہیں اسمبلی قوانین کے مطابق کوئی غیر متعلقہ شخص ایوان میں نہیں آ سکتا. یہ نہیں ہو سکتا, نظام ان کے حوالے کر دیا جائے. گورنر KP فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں سزا یافتہ شخص کی رہائی سیاسی مذاکرات سے ممکن نہیں. مشروط مذاکرات قابل قبول نہیں. ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والوں سے مذاکرات نہیں ہوں گے. جنگ کے قریب فیصل آباد روڈ پر بس اور وین میں خوفناک تصادم. 14 افراد جاں بحق, 29 زخمی ہو گئے. ویٹنری یونیورسٹی کی بس لاہور جا رہی تھی. فیصل آباد سے جنگ آنے والی مسافر وین سے ٹکرا گئی. 9 افراد موقع پر جاں بحق, 5 اسپتال میں دم توڑ گئے. حادثے کی وجہ تیز رفتاری کے دوران اوور ٹیکنگ ہے. جاں بحق ہونے والے تمام افراد وین میں سوار تھے. SSP پیٹرولنگ کا جائے وقوع کا دورہ. غفلت اور لاپرواہی کے مرتکب پیٹرولنگ ٹیم کو معطل کر کے انکوائری شروع کر دی. آزاد کشمیر میں بھمبر کے نواح میں 3 بچوں کی لاشیں ملی. پولیس نے بتایا بچوں پر تیزاب ڈال کر قتل کرنے کے بعد دفنایا گیا. پولیس نے قتل کے الزام میں بچوں کی ماں اور دوسرے ملزم کو گرفتار کر لیا. بچوں کی ماں کا تعلق سرائے عالمگیر سے ہے. شانگلہ میں شکی القلب شخص نے بیوی سے جھگڑے کے دوران 2 ماہ کی بیٹی کو قتل کر دیا. پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم رحمت اللہ کو گرفتار کر لیا. ملزم کا 2 ماہ کی بیٹی کو چاقو سے قتل کرنے کا اعتراف. پولیس کے مطابق ملزم کو شک تھا کہ شیرخوار بچی اس کی بیٹی نہیں ہے. کراچی کے شہری آج سے ڈبل ڈیکر بسوں میں سفر کر سکیں گے. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے گزشتہ روز منصوبے کا افتتاح کیا. کہا ابتدائی مرحلے میں ڈبل ڈیکر بسیں شارع فیصل پر چلیں گی. تجربہ بہتر رہا تو بسوں کا بڑا فلیٹ منگوائیں گے. کراچی کی ہر سڑک پر ڈبل ڈیکر بس چلائیں گے. شہر کی سڑکیں بہتر ہو رہی ہیں. 9 ارب سے زائد کی رقم مختص کر دی. مارچ اپریل تک مسائل کافی حد تک حل ہو جائیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ کی کراچی والوں کو ڈبل ڈیکر بس سروس کے آغاز پر مبارکباد. کہا کراچی اب صرف چل نہیں رہا, آگے بڑھ رہا ہے. کراچی کو جدید شہروں کی صف میں کھڑا کریں گے. What a year this has been. A year filled with so many memorable moments. Each one a building block in the strong friendship between our countries.
This year, under President Trump's leadership, American companies are investing in Pakistan's future, expanding opportunities in tech, energy, trade, textiles, agriculture, and critical minerals that benefit both our countries. साल 2025 में पाक अमरीका शराकतदारी में नया बाब रकम हुआ। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर का वीडियो पैगाम, कहा दो तरफा शराकतदारी, ताउन और रवाबित में पेशरफ्त हुई। मादनियात से लेकर टेक्नोलॉजी तक के शोबे में नए मुआहिदे हुए। दोनों मुल्कों के सरबराहान ने खित्ते के अमन सलामती के लिए अहम मुलाकातें की। दो 2025 पाकिस्तान के लिए यादगार और शानदार साल। दिफाई सिफारती मैदान में बड़ी कामयाबियां समेटी। पाकिस्तान ने मार्कर हक में भारतीय राफेल गिराकर दुश्मन का गुरूर खाक में मिलाया। ट्रंप ने बार बार पाकिस्तान के हाथों राफेल गिरने का जिक्र करके भारत को शिकस्त की याद दिलाई। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तारीखी मुआहिदा तय पाया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अस्करी हिकमत अमली को दुनिया भर में पजीराई मिली। खेल के मैदान में भी सब्ज हिलाली परचम सरबलंद हुआ। पाकिस्तान की अंडर 19 टीम ने फाइनल में भारत को शिकस्त देकर एशिया कप जीता। अरशद नदीम ने एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीतकर मुल्क का नाम रोशन किया। क्रिकेटर सना मीर को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। ई गेमर अरसलान ऐश ने फ्रांस में आलमी टाइटल जीता। साल सुपर पावर्स को हमारे सर्वाइवल की हमसे ज्यादा फिक्र हो जाएगी। मुल्क में सरमायाकारी भी आएगी, रोजगार के मौके खुलेंगे। यूरोप की पट्टी पे रिसेशन आने वाला है, जंग मुसल्लत होगी। 2026 पाकिस्तान के लिए खुशखबरियों का साल होगा। माहिर नजूम सामिया खान ने पेशगोई कर दी, कहा पाकिस्तान सुपर पावर्स का लाडला बन जाएगा। सुपर पावर्स को हमारी बका की हमसे ज्यादा फिक्र होगी। मुल्क में सरमायाकारी में इजाफा होगा। उन्होंने यूरोप में जंग और कसाद बाजारी की पेशगोई भी की। सऊदी प्रो लीग में रोनाल्डो के मुनफरिद गोल ने टीम को शिकस्त से बचा लिया। 7 खिलाड़ी ने एक किक लगाई। गेंद स्टार फुटबॉलर की कमर से टकराकर गोल पोस्ट में चली गई। अल नसर और अल इत्तेफाक का मुकाबला 2-2 से बराबर हो गया। और टेस्ट क्रिकेट में नोमान अली की टॉप 3 में एंट्री। आईसीसी ने प्लेयर्स की नई रैंकिंग जारी कर दी। भारत के जसप्रीत बुमराह का पहला, ऑस्ट्रेलिया के मिचेल स्टार्क का दूसरा नंबर। टेस्ट बैटर्स में इंग्लैंड के जो रूट सर फहरिस्त हैं। पाकिस्तान के साउथ शकील 1 दर्जा तरक्की के बाद 9वीं पोजीशन पर आ गए।